السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پناہ لیتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے ماں بہنوں، یہ 10 بجے کا بیان سیکھنے اور سکھانے کا، سیکھتے رہو، اوروں کو سکھاتے رہو، یہاں بھی صحت مند بن کے رہو، خوشحال رہو، اللہ کی حفاظت میں رہو، مرنے کے بعد جنت میں بھی بادشاہ بن کے، راجہ اور رانی بن کے رہو، نیک جور و مرد، اور بدکار جور و مرد مرنے کے بعد جہنم میں رہتی، اور بد نصیب ان کے بچے بھی ان کے ساتھ رہتی، کیونکہ بچوں کی بچے ماں باپ کی ہی پیروی کرتے رہتی. اس لیے مرنے سے پہلے ماں باپ کے اندر بدلاؤ آنا. اسی لیے اللہ قرآن میں فرمایا، یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والو، خو انفسکم و اہلکم نارا، تم اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لو، اپنے جسموں کو دوزخ کی آگ سے بچا لو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو. اللہ فرمایا، تو اللہ کے رسول فرمائے، صحت کی قدر کر لو، صحت کو بچا لو بیماری پکڑنے سے پہلے. بیماری پکڑ لی، لاکھوں روپے خرچ کرنا، اپنی جان بھی گوا لینا. اب دیکھو، میرے فیس بک کے اندر یہ ایک اداکار کو دیا ہوں، میں ایک اداکار کی فوٹو دیا ہوں، 7 کروڑ روپے لگ گئے اس کی بیماری کو. مشہور اداکار تھا وہ، 7 کروڑ آج روڈ کے اوپر آ گیا، آج محتاج بن گیا. دیکھو اللہ کیسے چھنا لیتا ہے. میرے دوستو بھائیوں، اس لیے اللہ کی قدر کرو، اللہ کے نعمتوں کی قدر کرو. دیکھو یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے ایپل. ہر دن رات میں ایک ایپل کھاتے رہیں گے شہد کے ساتھ، شہد بنا کر، جوس بنا کر شہد ڈال کے، اور ایک ایپل کھاتے رہیں گے تو انشاءاللہ آخر سانس تک جوان بن کے رہیں گے، 100 سال تک بوڑھے نہیں ہوئیں گے. ایسی قدرتی خزانہ ہے یہ. اور یہ ہے انار. صبح کو انار کھاؤ، صبح کو انار کھاؤ، رات میں ایپل کھاؤ. آج ہمیں کیا کھاتی، رات میں اتنا کھاتی اتنا کھاتی. میرے دوستو بھائیوں، بس ہوگا تو بھی چھوڑتے نہیں، ڈکارا مارتے رہتی، کھاتے رہتی. یہ مرنے کی نشانی، جلدی مرنے کی نشانی. دوستوں، ابھی بھوک باقی رہتے کھا دھو لو، ہمیشہ صحت مند رہتی. اور رات کو کھائے کہ نہیں کہ سو جاؤ، کو رات کو کھا کے آدھا گھنٹہ پھرنا، آدھا گھنٹہ پھرنا، پھر آ کو سونا، ہمیشہ صحت مند رہتی. نصیحت کی قدر کرو، نصیحت کے اوپر عمل کرو. میرے دوستوں، تمہیں بھی دوسروں کو نصیحت کرنے کے قابل ہوتی. اگر تمہیں نصیحت سنے نہیں، انائی میں، مئی پناہ میں مریں گے. تو دوستوں یاد رکھو، اور ہمیشہ جہنم کے حوالے ہو جائیں گے. جو انا انہیں ہمیشہ فنا، یہ انائی کی سٹ، انائی کی سٹ اللہ کی. چھوٹے بن کو سیکھنا، بڑے بن کو دنیا کو سکھانا. دوستو بھائیوں، اور رات کو کھانے سے پہلے 1 گلاس کریلے کا جوس پیو، اور تھوڑا گوڑ کھا کے گرم پانی پی کے پھر آدھے گھنٹے کے بعد کھانا کھاؤ،
और खाने के साथ साथ पानी मत पियो और खाना खाए तो एक घंटे के बाद पानी पियो, वो भी गर्म पानी, दो इलायची डालकर गर्म करके गर्म पानी पियो। फिर सोने के वक्त दूध के अंदर एक चमचा एरंड का तेल यानी कैश टाइल डाल के पी के सो जाओ, सुबह को मोशन क्लीन हो जाएगा। मेरे दोस्तों भाई, सुबह ही उठे कि नहीं कि चाय काफी पीना जहर खाने के बराबर, खाली पेट। सुबह ही उठकर दो खजूर पानी में उबालना, दो खजूर पानी में उबालना, एक दो अंजीर दो खजूर पानी में उबालना, अच्छा खाले को वो पानी पी लेना। आधा घंटा एक घंटा नाश्ता नहीं करना, फिर आधा घंटा एक घंटे के बाद नाश्ता करो। और नाश्ते में क्या लेना, मूली और मेथी की भाजी, मूली और मेथी की भाजी ले लो हर दिन नाश्ते में। तो दोस्तों, इंशाल्लाह आखिर सांस तक आप बीमार नहीं होंगे, तंदुरुस्त बन के रहेंगे। और सुबह को नाश्ते के बाद अगर चाय पीना है, शक्कर को तलाक दिया लो, गुड़ डाल के, पुदीना अदरक, दो लौंग दो इलायची डाल के चाय बना के पियो। मेरे दोस्तों, नाश्ते के 10-15 मिनट बाद ऐसा कर लेंगे इंशाल्लाह, हर दिन हर वक्त तंदुरुस्त रहेंगे। फिर वो तंदुरुस्ती लोगों को बांटेंगे।